اللہ اللہ احرام پھر پہن کر طواف حرم کروں میں اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے احرام پھر پہن کر طواف حرم کروں میں میری دعا یہی ہے میری دعا یہی ہے دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا اللہ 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 بہنیں کرو رہی ہیں یاد حرم میں آنسو بہنیں کرو رہی ہیں یاد حرم میں آنسو بہنیں کرو رہی ہیں اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے یاد حرم میں آنسو بہنیں کرو رہے ہیں آگ سی لگی ہے ایک آگ سی لگی ہے کعبہ دکھا دے مولا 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 اللہ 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 سال حج کرائے سبحان اللہ کتنی پیاری دعا دی ہے لیکن تھوڑی میری بھی سن لیجیے اب میں نے آپ کی سن لی نا سنا کہ نہیں سنا جو بولنا چاہتے تھے آپ کو بولنے کا موقع بھی دیا اب تھوڑی میری سن لیجیے میں کیا سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ سنی دعوت اسلامی کا پیغام الحمدللہ یونیورسل پیغام ہے الحمدللہ اور انڈیا سے لے کے امریکہ تک امریکہ سے لے کے یورپ تک یورپ سے لے کے افریقہ تک ہر جگہ پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا پیغام محبت پہنچانے کی سعادت ہمارے ساتھی اور ہم سب مل کر حاصل کر رہے ہیں جس کے اثرات بھی ظاہر یہ ہو رہے ہیں کہ جیسے آپ کے سینے میں عشق رسول کی تڑپ پیدا ہو گئی نعت مصطفیٰ سنتے سنتے ایسے ہی وہ غیر مسلمین جو کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے رہے ہوں گے کبھی وہ دامن رحمت مصطفیٰ میں آ گئے کئی سینوں میں انقلاب عشق رسول کا انقلاب پیدا ہوا اور آج وہ بڑے پیارے اچھے مسلمان بنے ہیں الحمدللہ شاید آپ کو میں نے بتایا تھا کہ ایک خاتون نے اسلام قبول کیا تھا جنہوں نے اپنا نام زینب رضوان رکھا پھر ان کے پورے ساری فیملی نے سب بچیوں نے بچے نے سب نے اسلام قبول کیا الحمدللہ آج جو کچھ بھی دنیا میں ہو رہا ہے آپ جانتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گستاخیاں ہو رہی ہیں فلمیں نکالی جا رہی ہیں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اور اس پر ہمارے احتجاج کا طریقہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے کہ ہم لوگ پوری جوش پورے جوش کے ساتھ جذبے کے ساتھ اپنے عشق رسول کا اظہار کر رہے ہیں جان کی بھی پرواہ نہیں کر رہے ہیں ہونا بھی چاہیے کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کوئی کچھ کہے اور مسلمان اٹھ کر کھڑا نہ ہو تو پھر ایمان کی حرارت نظر کیسے آئے احتجاج کا یہ طریقہ ہے لیکن احتجاج کا ایک دوسرا اور طریقہ بھی ہو سکتا ہے جو صرف میں نہیں کہہ رہا ہوں وہ خاتون بھی کہہ رہی ہیں جنہوں نے ابھی حال میں اسلام قبول کیا ہے وہ کہتی ہیں چاروں طرف میں دیکھتی ہوں تو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ ہمارے بچے خطرے میں پڑے ہوئے ہیں لوگ ان کے پیچھے پڑے ہوئے درپے آزار ہیں تکلیف پہنچانے کے پیچھے ہیں ایسے میں مسلمانوں کو کرنا کیا چاہیے
تو وہ کہتی ہیں کہ جب ان ساری چیزوں سے میرا دل معاف ہو جاتا ہے کہ لوگ بارگاہ رسالت میں گستاخیاں کر رہے ہیں, پھر مسلمانوں پر ظلم ستم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں, تو کہتی ہیں کہ میں اپنے قرآن کی طرف واپس لوٹتی ہوں اور کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کرنے لگ جاتی ہوں اور مجھے میرے سارے سوالوں کا جواب وہاں مل جاتا ہے. آج مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ ایسا کیوں نہیں کرتا؟ ہم ایسا کیوں نہیں کرتے؟ تلاوت قرآن کریم سے ہم دور کیوں ہیں؟ ہمارے گھروں میں قرآن ایک دم پیک کر کے کیوں رکھا ہوا ہے؟ اس پر تھوڑا غور ہم کو کرنا ہوگا اور ان حالات میں کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کرنے کا تہیہ ہم کو کرنا ہوگا. ہم صرف جھنڈا لے کر باہر نکلیں گے اور پھر پیپسی اور کوکا کولا پیئیں گے تو مجھے بتائیے ہم کس کی مدد کریں گے؟ آپ جلوس میں نکلتے ہو حضور کی محبت کے جلوس میں اور پیاس لگتی ہے تو پیپسی پیتے ہو, یہ پیپسی کس کی ہے؟ کس کی ہے؟ امریکہ کی ہے نا. تو اس سے آپ اپنے پیسے کس کو دے رہے ہو؟ کیوں دے رہے ہو؟ کیوں مضبوط کر رہے ہو اس کو؟ کیا آپ اس طرح احتجاج نہیں کر سکتے کہ ہم صرف سنت کے مطابق پانی پی کر رہیں گے لیکن یہ پیسہ ان کو نہیں دیں گے؟ حج میں حاجی جاتا ہے کروڑوں ڈالر کی پیپسیاں اور کوکا کولا اور اسپرائٹ اس کے کین کے کین پڑے ہوئے ہوتے ہیں. یہ ساری معیشت ہم کس کی مضبوط کر رہے ہیں؟ تو تھوڑا سینسیبل بنو کہ صرف نعرے بازی سے کام نہیں ہوگا, یو ہیو ٹو بیکم سم ویئر, یو ہیو ٹو بیکم پریکٹیکل, کچھ پریکٹیکل بنو. ان کو سب سے بڑی تکلیف اس وقت ہوگی جب آپ فجر کی نماز میں مسجد میں آؤ. اگر آپ چاہتے ہو کہ دشمنان اسلام چڑے تو آپ اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ. بولو نا, بولو نا, اور محبت سے بولو. اور اس سلسلے میں قرآن کریم کی کچھ آیتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ جب تکلیف دیا کرتے تھے اپنی بات سے اپنی زبان سے تو اللہ نے حضور کو کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ارشاد فرمایا کہ حضور کیا کریں ایسے عالم میں جب پریشانی ہو, لوگ تانا دیں, استہزاء کریں, مذاق اڑائیں, گستاخی کریں, تو اس وقت کیا ہونا چاہیے؟ کیا آپ غور سے سنیں گے؟ سنیں گے؟ میں جانتا ہوں کہ آپ کو نواز شریف ہی چاہیے لیکن حالات ایسے ہیں کہ کچھ اس قسم کا گائیڈنس بھی اگر آپ کو مل جائے تو پھر نعت پڑھنے والا بچہ کبھی غلط کام کی طرف نہ جائے. یہ ضروری ہے نا کہ ہم نعت خواں بنے نمازی نہ بنے, ہم نعت خواں بنے اور گناہوں سے پرہیز نہ کریں, تو یہ نہیں. مکمل نعت خوانی وہ ہے جو ہمارے جسم کے ایک ایک حصے سے ظاہر ہو, ہماری عادتوں سے ظاہر ہو, ہمارے اخلاق سے ظاہر ہو کہ یہ نعت خواں ہے, یہ کردار کا پکا ہے, یہ ہونا چاہیے. سنو میں کچھ آیتیں سناتا ہوں لیکن آیتیں سنتے وقت ایک ادب کا تقاضا میں آپ کو بتاؤں. جہاں جہاں جا رہا ہوں یہ طریقہ بتا رہا ہوں, لوگ عمل کر رہے ہیں کہ جب اللہ کا کلام پڑھا جائے تو گردن جھکا کر اس کو خاموشی سے ادب سے سنا جائے, ادھر ادھر نہ دیکھا جائے. کیا آپ عمل کرو گے؟ بڑا حسین منظر وہ ہوگا جب میں قرآن پڑھوں گا اور آپ کی گردنیں جھکی ہوئی ہوں گی اور یہ احترام ہوگا اللہ کی کتاب کا. اور اس کا آپ اگر اس کی عادت ہمیشہ بنائیں گے تو انشاءاللہ کامیابی کی چابی پائیں گے, کنجی پائیں گے انشاءاللہ. عمل کرو گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم لا تمدن عینیک الى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فما ربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها